بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام, ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں. اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھی دوا, ریومیکس اور اس کے خواص. دوا کی مرکزی علامات درج ذیل ہیں: سرد ہوا میں سانس لینے سے کھانسی کا بھرنا اور سر منہ ڈھانکنے سے کھانسی کو آرام. اب اس دوا کی تفصیلی علامات حاضر خدمت ہیں: شدید خشک کھانسی جو سرد ہوا میں سانس لینے سے بھرے اور خوب منہ سر ڈھانپ کر لیٹنے سے ٹھیک رہے. ریومیکس کا مریض سرد ہوا سے بہت متاثر ہوتا ہے اور خصوصاً یہ کھانسی تو سرد ہوا میں ضرور ہی بھرے گی. گلے کے گھرے میں گدگدی ہوتی ہے جس سے کھانسی پیدا ہوتی ہے, اگر اس جگہ کو چھوا جائے تو بھی کھانسی شروع ہو جائے گی. کھانسی کے ساتھ بائیں پستان کے نیچے درد, صبح کے وقت بھورے رنگ کے اسہال اور کھانسی. رات کو بستر پر لیٹتے وقت جبکہ کپڑے اتارے جائیں تو جسم پر خارش ہوتی ہے. ریومیکس کا مریض سلی مزاج رکھتا ہے. ان سب علامات میں یہ دوا انتہائی مفید ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.